معلوم حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہ تم روش امساد یوم عاشور کے روز کے عوال فرماوان می امت گسن محروم روزن کے اکھ بستی ہند ایک بستی گسن اکھ صحابی بگس بستی گسن بیاک صحابی چلو ان کو بتاؤ ما عاشور کے دن کے روزے رکھو یہ اس کی اہمیت جس پر امیچ اہمیت معلوم لیکن ایسے جوان ایسے بزرگ یا ایسے انسان ایشن یوم عاشور کی اہمیت بالکل کہیں نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمو صاحب صاحب روز سویو صاحب آئی قرق عرض یا رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ تو ہم کرتے روز سوان کم ہم بدر ذات یوں تم تو چھو روز آتے ہو تو کیوں سہر تم ہو تو کیوں سہر تم مون ایمان گئی تم نش اک جماعت اک صاحب صاحب رو تم گھر مل تم اس تم عاشور دو روز تو کیا تا صاحب روز تم یوں نہ ہونا اشن مام مطلب روز تھا نہیں تو آئے آج مکہ پر مدینہ ہجرت کرے اس یہ کہ پسکن دارے مدینہ پر روز دو لے پشتنی کہ اس یہ دی روزان ایش برہ پر دین دو روز ساما از تو آز تو تو شو مسلمان روز دو رائے اس تفر پر دین دو روز ساما اچھا آئی دربار سندر کرن کارس یا رسول اللہ سلام یوی بنا اس تشیر دو روز ساما حضور فرطی و پرزن دیگر سو روز ساما صحابہ کے بھی پرزن یوی دو دیگر دو روز ساما یوی دو کرن در جواب یا عرض یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تیمت میں بات کرنے کے پیغام نبرس آئیں کہ ام موجہ روز ساما یم دوشی موسیٰ علیہ السلام نجات میں نبی علیہ السلام فرمود تلش اس مسلمان زیادہ حق بنا روز تھاوا تکیا موسیٰ یوتا یوت پیغمبر اس تیوتا اور سوت پیغمبر بوئی تیمن سدش میں زیادہ نسبت تم اس پر زیادہ پیغمبر یم یوت چھتا ساتھ انکار کران یمو یوتش مذہب چینج کرو یمو شی مس آسمی کتاب تی چینج کرو ان پت اگر ہم تسندس نجات پر خوشی منامان چھ احترام روز دو تھاوان چھ اش زیادہ حق بنا زیادہ حق دار شتیت اس لیکن آل رڑی اس مسلمان روز تھاوان نبی سو روز تھاوان و اگر یہ اطلاع آئی یوت کی تام روز فرم چلو ہم معاملہ مطلب رکھتے ہیں تم بھی رکھا کریں گے روز کنٹیلیو گویا یہ دو شسو یوس یوید المزد قابل احترام ہو یہ روز شسو یوس نبی سو مذہب المزد قابل احترام ہو سبی سے گا تماما پیغمبر مزوس یوم عاشور تصور احترام کیا آئی وہی احترام کیا آئی صحابہ کو پتہ عرض یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ ہم تو سار کن استثار کن ہم تو افتار کن اس افتار کن ایک دوست ہم تو روز اس تو روز اس میں مشابت کا سائی من سیدن تو کیا تشرف فرم خالد الیہود والنصارہ خالق الیہود والنصارہ والمشکین یہود و نصارہ تو مشکل دیز مخالفت کران دیز مشابت مکر یکوین عمری ما اس میں مشابت کران یہود سیدن ان دو روز سے حضور فرمو اچھا برپیٹر روز تھا یہ مشابہت کے لئے باسا چلو آئندہ اگر میں زندگی لیو تو بتا زدہ روز ایک دو ہمیں جائے تاکہ مشابہت دیکھ اس ختم تو یہ ثواب تو میرے برابر آگ دو بچے علماء فرمان آگ دو گوئی میں گنے نو دو دا یا دہت کا لیکن آئندہ وری یہ آشور آو تمرو ہے روز یہ دنیا تشریف جو جنہیں میں صلی اللہ کرم سے سلام دنگون روز اللہ علیہ وسلم موقع کی صحابہ رو برابر زدہ روز آمان توجہ علماء کرام فرماوان یوم عاشور دوہ روز فضیلت چھ صرف دیمی تاریخ روز تھاون سے پہ سو دو تھوی تو پٹھی سن فضیلت اکھوی گناہ معاف گسن وغیرہ وغیرہ البتہ یوجن تے مشکین مشاعت دی پشت قدر تے آر دو بے اتم ایڈ کرو سو پدین دو اتم سے برے دو کرس لیکن فضیلت ایک دن کی روز کی بوالی ہے یوز تو اپ ایڈ کر آر دو تت چھ سوا نفر روز لیکن فضیل رشیت دو حس اشعاشورا کتاب من شامت یم دے اللہ تعالی عرش بنو کرسی بنو کلم بنو سوس یوم عاشورا